तबीयत आपकी ठीक है? इत्तेफाक हुआ कि आपसे इसका मुलाकात दोबारा होगी? जी, तीसरी भी हो जाएगी इंशाअल्लाह। हुजूर का ताल्लुक अफगानिस्तान सूबा हेरात से है और आपका खानवादा जो है वो चिश्ती मौदूदी, हजरत मौदूद अलैहि रहमा की निस्बत से ये मौदूदी कहलाते हैं और हजरत कुतुबुद्दीन मौदूद चिश्ती अलैहि रहमा का तारुफ इस तरह से मैं करवाऊँ कि बरसवीर में जो पहले चिश्ती बुजुर्ग आए हजरत निज़ामुद्दीन अलैहि रहमा, उनके मुर्शिद गिरामी हजरत उस्मान हारूनी जी मोइनुद्दीन चिश्ती, उनके जो मुर्शिद गिरामी हजरत ख्वाजा उस्मान हारूनी अलैहि रहमा, ख्वाजा उस्मान हारूनी के जो मुर्शिद गिरामी हजरत शरीफ जंदनी और हाजी शरीफ जंदनी अलैहि रहमा के जो मुर्शिद गिरामी हजरत कुतुबुद्दीन मौदूद चिश्ती अलैहि रहमा, आपका ताल्लुक उनके खानवादा से और उन्हीं की गद्दी पे उन्हीं के आस्थाने पे जलपा अफरोज हैं। आप 32 से ज़ायद कुतुब तसनीफ कर चुके हैं और बेशुमार तराजम का काम जो है उर्दू टू पर्शियन, अरबिक टू पर्शियन ये, और साल में एक दफ़ा सआदत हमें नसीब होती है ये दौरा करते हैं, पाकिस्तान तशरीफ लाते हैं और गुज़श्ता 35 साल से तशरीफ ला रहे हैं, यानी उस वक़्त ये शायद 3 ऐज़ थे उस वक्त से ये आ रहे हैं और आने का मकसद यही है कि चिश्ती खानगाहों का विज़िट किया जाए और उनकी इस्लाह मकसूद है और जो खानकाही निज़ाम है उसका रिवाइवल, तो उस सिलसिले के लिए हजूर की ग्रां कदर खिदमात हैं। ये मुख्तसर सा तारुफ, बाकी आप दो हज़ार अगर कुछ पूछना चाहें। इनकी जो तालीफात है उर्दू में भी है? नहीं, वो अनलकीली वो सारी पर्शियन में है। अच्छा। बल्कि मैं उस दिन आसिम भाई से जिक्र कर रहा था कि इनकी एक हालिया किताब जो शाया गवर्नमेंट ऑफ अफगानिस्तान ने की है वो मशायफ़ चिश्त और तारीख़ चिश्तिया के, वो हम लोग चाह रहे हैं कि उसकी ट्रांसलेशन जो है वो उर्दू में की जाए क्योंकि जहाँ तक मैंने देखा है बाज़ार में मियारी कुतुब का फुकदान है, उसके अंदर बहुत इबहाम है, तो ये एक हम कोशिश कर रहे हैं कि उनकी वो किसी तरह से हो जाए, बल्कि मुझे आसिम भाई ने आपकी तरफ रेफर किया था कि आप मेरी मदद इदारा भी ऐसा है जिसमें हम बैठे हैं अखबार भी है जैसे। इल्म हदीस के हवाले से भी आसिम भाई कुछ कह रहे थे कि आप वो भी अथॉरिटी रखते हैं, उसके बाद आग पर कुछ पूछना चाहें, वैसे तो बेसिक इनका जो फील्ड है वो तसव्वुफ तो, और जब तसव्वुफ की हम बात करते हैं तो ये सारे अलूम जो हैं वो साथ इंटरलिंक है, मतलब ऐसा नहीं हो सकता कि वो तसव्वुफ की बात हो, हदीस और कुरान की बात ना हो, तारीख की बात हो। आसिम भाई जो फरमाया इल्म हदीस के बारे में जी, हदीस की किताबों में से एक मशहूर मनबा है, मनबा और मरकज़ जिसको हिजतुल औलिया कहते हैं, हिजतुल औलिया
کلیت الاولیاء ابونی میسوانی سے شیخ ابونی میسوانی سے کتاب کھلی گا 430 ہجری اس کا وفات ہے 430 بولی یہ کتاب 10 جلدوں پر تھا ہر جلد 1300 صفحہ ہے میں ان کو الحمدللہ خواجہ صدقہ سے ترجمہ کیا اور جب چھپنے والے ہیں تیران میں اچھا یہ حدیث کی جلدی ہے اور بڑی مواخذ مشہور اسلام سے یعنی جیسے جو بخاری ہے مسلم ہے ابو داؤد ہے دارالقطنی ہے نسائی ہے ترمذی ہے ایسے ہے ایسے ہے ایسے اور 10 جلد ہر جلد 1300 صفحہ ہو گئی 50 مہینہ کے اندر اندر میں نے اس کو خون جگر پی کر اس کو ترجمہ کیا تاکہ مسلمانوں کو صحیح ترجمہ حدیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب زبان فارسی صحیح عربی سے اور آپ لوگوں کو ہونا چاہیے کہ اس کو فارسی سے اردو میں لائیں جی وہ چیچی صاحب کو میں نے اجازت دے دیا کہ عثمان چیچی صاحب ہماری ایک سارا تاریخ مشاعر چیچ ہوتا ہے نئی چیچ کی یہ موٹا کتاب ہے اس کو حکومت افغانستان نے چاپ کیا اس کو میں نے اجازت دے دیا تاکہ فارسی سے اردو میں لائیں ان شاء اللہ میرے اور اس کی 1,00,000 جلد ابھی میرے کتب میں سے چھپ چکا ہے اور میں وہ پیروں میں سے ہوں جو میرے سارے عمر تسلیم و تعلیم و ترجمہ سے گزر چکی ہے ماشاء اللہ ہاں بڑی اچھی ہوئی تو آپ کو میرا میں ہاں وہ آپ کو یاد ہے وہ غار میں جو بیٹھے تھے ऋषिकेश में श्री राम के उस्ताद के राग के अंदर दायरत की बड़ा समय था फिर उसने इजाजत ली जा रहे हैं वहाँ जो पंडित थे इजाजत के बाद फिर जिक्रुल्ला जल जोर से किया 3000 साल बाद मैं अवल आदमी तो वहाँ से जो खुदा को शुरू किया जी की इजाजत नहीं थी जिक्र करने में इंग्रेजों को बड़ा बार मशहूर इंग्रेजों के मशहूर میں میرے نیا نیا میں رحمت تو نہیں کر رہی ہم اللہ کہیں وہ چونچا واسی اسی مجھے بتا رہے چونچا واسی بڑی اچھی ذکر کی سوچا ہے بہت ہی آدھا گھنٹہ تقریبا کافی وقت کا پتہ گونج رہی تھی ایسی باہر گونج رہی تھی یادگار تھا وہ اس کے کس فیلڈ میں زیادہ جو ہے وہ یہ ہمارا جو یہ ادارہ ہے اس کا نام ہے ہست و نیست جی ٹھیک مرکز برائے روایتی علوم و فنون تو یہاں پہ فارسی زبان بھی سکھاتے ہیں عربی بھی سکھاتے ہیں خطاطی سکھاتے ہیں پھر نشستیں ہوتی ہیں جیسے مولانا روم کی 100 غزلوں کی نشست احمد جاوید صاحب آپ کو یاد ہوگا وہ داڑھی والے بھی ہمارے ساتھ تھے بزرگ سفید ٹوپی وہ بڑے زبردست وہ بھی چشتیہ سے ان کو ہے اور نقش بند جی یہ وہاں ہم سے ہمارے ساتھ تھے وہاں خان کے خانقاہ ریمیان خان ہیں وہ فرق تھے جی وہ دوسرے یہ کون ہیں یہ ہیں احمد مولانا احمد جاوید ان کی سفید داڑھی تھی یہ بہت کم بول رہے تھے تو وہ یہاں پہ ہمیں مولانا روم کا درس دیتے ہیں غزلیات کا کلیات کبیر کا جی دیوان شمس تبریزی اس کو کلیات کبیر کہتے ہیں جی ہاں وہ پیچھے رکھی ہوئی ہے صحیح ہے اور باقی یہاں پہ اسلامی فلسفے کے تعارفی نشستیں ہوتی ہیں اور اسلامی عرفان کی تعارف اور آج کل خصوص و حکم پڑھ رہے ہیں تو یہ جو ہیں آمنہ بی بی واصف صاحب کوثر صاحب عائشہ یہ لوگ جو ہیں ابن عربی صاحب کا جی مشہور کتاب اس کو حضرت جمع صاحب نقد النصوص علی الخصوص نقد النصوص علی الخصوص اور حضرت بنیوی صاحب شعر کیا اور حقوق علی الخصوص حضرت دین بنیوی جی حقوق علی الخصوص اور حضرت عبدالرزاق کاشانی شعر کیا بالکل اور حضرت شیخ علی سوان نے تنزی شعر کیا جامع صاحب شعر اول شعر ہے لبائے جامع بھی تو اسی لڑی میں ہوگی اسی لڑی میں ہے عبادت وجود میں لیکن تعلق نہیں ہے ہاں نہیں مخصوص شعر ہے نقد و مخصوص شعر ہے اچھا اچھا
نقد النصوص على الخصوص. والخصوص قبل من تواركان قال ما كان بہت سخت کتاب اس کو صحیح نہیں کہا لوگوں کو زائد کرے وہ پہلے اس لیے تعارف کیا نا کئی مہینے کر کے تعارف فلسفے کا اس کو شیخ شعب الدین عمر سوردی جی بغداد میں اپنے شاگردوں کے لیے درس پڑھاتے تھے اس کا چھوٹا سا شاگرد بہت ذکر ملتانی تھا عمر سوروردی رحمۃ اللہ دو کتاب درس پڑھاتے تھے ابھی آداب المریدین اپنے مرشد کریم شیخ ضیاء الدین ابو نجی عبدالقاہر سوروردی اور خصوص اچھا حضرت ابن عربی کا اچھا اور حرات میں ان کا خلیفہ حضرت زین الدین ابوبکر خافی ہیرنگی وہ بھی خصوص کو حرات میں درس دیتے ہیں اچھا یہ سوروردی زیادہ مشہور وہ اشراق کیا وہ مشہور دوسرے سوروردی ہے اچھا شیخ شاہدی سوروردی مقتول ہے جو جس کو ملک الظاہر ایک کمرہ میں بند کر کے اور اس کو شہید کیا ملک الظاہر سرد میں ایوی کتاب زادے دمشق میں جی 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 اچھا فلسفہ اشراق اس طرح سوروردیوں نے مشہور وہ شیخ شاہدی شاہدی سوروردی مقتول ہے جی اشراق سوروردی اشراق کو لکھا اور شیخ شاہدی عمر سوروردی کے مشہور کتاب عوارف المعارف جی یہاں پڑھتے ہیں لوگ پڑھتا ہوں اب لوگ بے وجہ خصوص عوارف کو درس دینے میں بہتر ہے اچھا کیونکہ عوارف جو طور سے اس کو سمجھ آسان ہے خصوص قطعاً تمہاری عمر ضائع ہو جائے گی اچھا میرے فتویٰ یہاں آپ سب لوگ سن لیں جی جی خصوص بالکل آپ لوگوں کی سمجھ سے اور آپ لوگوں کی 10 سال پڑھنے کے بعد بھی سمجھ نہیں سکتی ٹھیک ہے حضرت ابن عربی کے سخت کتابوں میں سے ایک خصوص ہے بہت ایک انواع مغرب ہے ایک فتوحات المکیہ ہے 8 جلدوں پہ اور ایک شذرات ہے اور ایک انواع ساقی ہے اور ایک وسائل الشرق ہے یہ حضرت ابن عربی کی کتابوں میں سے ہر کتاب 20 جلد 30 جلد 10 جلد جی ابن عربی تو عجیب و غریب شخصیت گزر چکا ہے سب سے بہتر کہ آپ لوگ جتنی اعتماد کرتے ہیں مثنوی کی اوپر کریں اچھا کیونکہ اقبال صاحب لاہوری خود عاشق مولانا تھے جی باب معنا مرشد رومی گشود فکر ما در آستانش در سجود بے شک عقل اگر سجود ندارد حکمت است عشق میگیرد سجود را دلگیریف والی اندر غبار ناقاگون دست رومی پرده معمیل گریف آن فروتر از تاگه هر رسیدم به دیدار چو خصمم منزل بیشو مرد اقبال صاحب باب معنا مرشدی رو میگوشد فکر ما در آستانش در سجود باب معنا ابلوک باب معنا سی داخل جایی مرشدی رومی که ایدون مثلی مثلی که آب خصوص که بعد درست دیدین آواری خود و روز که بعد تفریح تر پر کلیات کبیر کن اچھا من مست تو دیوانه مالم که مرد خانه سر بار کلان گفتن کم خود بسه بگیم در چه هر یکی کسا هوشیار نمی بینم هر یک بترد دیگر افسرده دیوانه از شهر برون رفتن از خانه برون رفتن مست این به پیش آمد در هر زرش مزمان صد و چند و کاشانه گفتم ز کجایی تو گفتا تسخر زد و گفتا من یک نیم ز ترکستان یک نیم ز فرقانه یک نیم ز آل یک نیم ز جان نیمی این لفظ دیگر نیمی در دردانه شم سراغ تبریزی از فتنه چی پریزی و کنون که در افتنی سر فتنه ای فتانه سبحان الله جی کلیت که بیر کیک جی یہ ہم نے سنی یہاں پہ پڑی بھی گئی تھی ایک دن یہ والی جو آپ نے ابھی قزم ہے مشاہد چی شہر بیشتی بھی آپ لوگ کتاب پڑھیں بڑی سود و گداز کے خواہند ہیں مثلا حضرت شیخ عبدالغز گنگوئی کے مرتبات مرسی ہے جی مشہور کتاب اور کشکور کلمی مرقع کلمی آپ لوگوں کے زبان سے بھی ہیں وہ مشاہد متاخر سے بھی بڑی فائدار کتاب اچھا جی اور حضرت ہم اقصاد دلوئی کی اشعار اچھا توتی ہنگ جی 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 ایسی شخصیت جس کی شخصیت در جمعی سے بہت سر آتا ہے اور کہتے ہیں کہ میں حضرت عمر صاحب کی بھی ترجمان بھی نہیں بن سکتا اچھا جامع سے مطلع نور کے بارے میں فرماتے ہیں جامع اچھا
मुसलमान हम समझते थे जामे ऊपर होंगे पुत्र नीचे होंगे सर के ऊपर कोई कोई शायद नहीं 50 साल खाने लगने वाले के नाम में 50 साल किसी को लेते तो फिर नहीं देता तो 50 साल कि शेख वली कहने लगा खुदा के नाम में रहे और सात पाँच चाय दिन को दिखा मुझे गिर गया अरे खाई सर के नसूर पे अरे खाई सर का तो चलो दरबार पे सलाह करो वहाँ खाई वहाँ चीज के उसूल जो दार हुकूमत से दूर रहते थे लोग यहाँ बोले लेकिन अपने खलीफा को वहाँ भी जाए सलाह करने के लिए ठीक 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 हाँ दरबार पे सलाह की सात फिर बादशाह देखे उन्होंने जी दरबार अलादीन खलीजी तक अलादीन खलीजी मोरी तक उनको जी लेकिन बयान नहीं दिया खदर खान खुसर खान सरदारगन को बयान दिया अच्छा अच्छा जी अभी जो मस्जिद है मतलब नहीं लगा कि सामने आपने किया मस्जिद मैं नहीं जा सका नहीं जा सका अच्छा अच्छा पता नहीं क्या इतने फर्क जी जी जाने से वो मस्जिद है अलाई है अलाई हाँ तस्वीर देखी अलादीन खलीजी की यादगार मस्जिद है जी आप लोग इस खजगान जिस की किताबों में से भी पढ़े बड़े बुजुर्ग बुजुर्ग किताबें हैं खजगान जिस की आप अपने जद के बारे में बता सकते हैं कुछ मैं जब सलमान किसी तरह से नहीं जो गुलबर्ग में पड़ी उससे बता सकता हूँ तो अपने जद के लिए नहीं बता सकता حضرت سید الافتاب برهان واقعی امام تاریخ شنشای چیز سید قطب الدین موضوع چیزی سنوار کدین سن 430 هجری چیز نوغده شنشن پیدا با اون کو سو سال تین سو کم تین سال کم سو سال اون کو گمر با پن سو Kansada bista, bistaş, sataş, sataş. Bizim ki musallim olarak çişer. Bugün kulağa cesi çok kulağa sarar ne olur? Federasyon kurmatiyen bara kadar kulağa ti. Burada cençer kurmatiyen çar kadar kulağa. Burada darışıkır sevgili Rabian kurmatiyen sert kadar kulağa. Burada Halil Nizamin, Müşak Çişmen ettiğin خلفای وی بسیار بود بحاد جی جو بی تا ارد خالی صاحب تالی خلیفه خالی شریفی زندنی تا اون که خلیفه خالی شریفی عثمان ارنی خالی عثمان ارنی که خلیفه خالی مهندین چشتی اجمیری خالی اجمیری که خلیفه خود دادی مختار روشی کاکی اون که خلیفه حضرت خالی زمانی رو ندی روی وزرت آرادی صابر کلیری اون که خلیفه حضرت نصریدی مامی چراغ دیلی اون که خلیفه حضرت کامالدین ارلام دیلی اون که خلیفه حضرت شیخ سراجدین احمد آباد بیرد خانقای سراجدین که رهبر لیدر اون که خلیفه حضرت شیخ ایرون حق ودین اون که خلیفه حضرت شیخ جمالدین محمد راجان اون که خلیفه حضرت شیخ جمالدین جمان اون که خلیفه حضرت شیخ حسن محمد چشتی اون که خلیفه محمد ازم چشتی اون که خلیفه حضرت امام احیای مدنی اون که خلیفه کریم الله جان ودی اون که خلیفه حضرت زودی فرنگ ودی اون که خلیفه حضرت فقرجان فقرزی فقرجان شرجان ودی اون که خلیفه تومر نوران مهاری و مهار شیف والی اچه اچه اون که خلیفه در شهر مصوری و تنسیح جمال الله ملتری جمال لروان شیخ قضی عبدال کتمتن اون که خلیفه در شیخ شزدی سیالی اون که خلیفه میره شا گرمی ماشا با اون مکرمی رو اون که خلیفه دی سبار ٹیک ہے اور 35 کتاب لکھا خجمہ دیدی چشتی بیتنی مغول میں جو 618 جی بیتنی مغول میں وہ سخ کو دلائی حرورت کے اندر پنکا وہ سخ زائے ہو نام زائے ہو نمانی نام بھی ہے سلطان مہدی چشتی کا نمانی خاندان کی لیے جزا سے جو کسی درد ہو تنگیر ہو دانا ہو یا مصیبت ہو زخم ہو ہم پرتین ٹیپ ہو جائے گی جی ان کے خلیفہ شیخ احمد مشتاق چیز جو ہمارے جد ہے جی ان کی خلیفہ برادر شیخ قطب الدین حسین چیچی مہدی ان کی خلیفہ حضرت شیخ قطب الدین پھر شاہ قدس شیخ سوار چیچی مہدی ان کی خلیفہ حضرت شیخ ابو احمد خواجہ محمد چیچی ان کی خلیفہ شیخ یحیٰ چیچی ان کی خلیفہ شیخ قسطین چیچی شیخ الفیض ممتاز چیچی حضرت شیخ بھائی خواجہ چیچی شیخ سید عیسیٰ چیچی مہدی ہمارے والد حضرت سید عثمان چیچی
ठीक है माशाल्लाह माशाल्लाह وصل پاتی شه جون کوم زار وغد چی شه شه پجما دې چی کوم زار نو زار کی چی شه چی شه کی در هرات هرات کی در افغانستان وکم شهر غربی بارډر پر ایران او روسیه سیمه دی اچھا اور شهر سے کتنے دور 170 کلومیٹر شرقی طرف پر ان کے بعد پھر حضرت پاشیر زندانی شام میں تصدر چیزی کے پرچم ہوگی رائے ہو کے بعد حضرت خواج عثمان عربیت گرد مہین دین حسن سے چیزی خواجہ اکمیل چیشتی اب لو خیال کریں کہ مہین دین حسن سنجری ایک لگتا ہے جی سجیزی ٹھیک ہے اچھا سنجری کوئی معنی نہیں ہے اچھا جو بھی تاریخ نہیں سنجلی کا غلط لکھا جگہ کا نام ہے جی جی سجستان سجستان سیستان مشہور سیستان ٹھیک جس آدمی کو سجستانی کہتے ہیں وہ سجزی بھی کہہ سکتے ہیں سجزی بھی کہہ سکتے ہیں سنجری غلط ہے حضرت مودود چشتی سے پہلے بھی چشتیاں تھے کہ جی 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 ان کے پہلے والد کریم حضرت ناصر یوسف چشتی حسین حسین ان کے پہلے حضرت خواجہ محمد شاہ زادی چشتی 447 ساتھ جی آیا انڈیا پہ سترہ قبیلے ہندو کو مسلمان کے آباد موٹے چیز شریف غزنی کے ٹائم پہ ان سے پہلے حضرت شیخ احمد عبدال چشتی ہے سترہ چشتی ایک سنگ بنیاد رکھنے والے چیز شریف میں ان سے پہلے حضرت شیخ احمد صاحب شرین کو گرامی ہے ان سے پہلے حضرت شیخ حرم شاہ دین اولی ہے ان سے پہلے حضرت شیخ عبید الرسلی ہے ان سے پہلے حضرت خواجہ زائف تر مارشی ہے ان سے پہلے حضرت ملکی موشید کریم خواجہ ابراہیم نادھائی بلخی ہے سلطان ابراہیم نادھائی بلخی زیبالی خواهی بزرگ نیاز نیست زیبالی از دوباره بزرگ ده، زیبالی امام طبیعی ماسن بسیاریه. زن سیاست دیوار خواهی شانس مشاهده کرد، ولی با وجود این مطالب ماسن در لیب نمی تانی کرد. چیکه؟ بیا کوئی اجازت نیست. آپ کی اجازت ہے؟ کوئی سوال کر سکتے ہیں لوگ؟ اسی میں آیا ہوں یہاں پہ. مولانا روم کے بارے میں کچھ فرمائیے. تو بلخی افغانستان سے پہلے تھے مولانا روم روز جمعہ سال 604 روز جمعہ سال 604 604 ہجری بلخ میں حضرت بہاءالدین سلطان علما کے گھر سے پیدا ہوا اور 7 سال عمر تھا ان کا بعض تاریخ نہیں رکھتے ہیں 12 سال بعض تاریخ سے 7 سال بہتر ہے حافظ جاردین خوارز و شای بدبخت حضرت بازین سلطان علماء کی ساتھ ایک چپلش میں گرفتار ہوا ان کو ایک حساب سے بخت سے رخصت کیا اور بخت سے حضرت سلطان علماء سلطان بازین ولد بازین سلطان علماء سلطان ولد ان کے نام ہے جی جی بازین محمد محمد ان کے نام ولد بازین ولد والد حضرت مرونا ان کو نکلنا پڑا بلغ سے 40 اونٹ کے اوپر بار کے اپنے کے طوفانوں کو اور حضرت مرونا بھی 7 سالوں کے عمر مبارک تھے بلغ سے چلے گئے کون سا سال سال 611 611 7 سال خروج چنگیز سے پہلے 7 سال خروج چنگیز خبیث سے پہلے ٹھیک وہ تو مبارک نکل گیا اپنے مرشد اپنے مرشد اور والد گرامی کے ساتھ بلخ سے بلخ کو چھوڑا ہرات آیا ہرات سے نیشابور گیا نیشابور پہ اس وقت حضرت سعید شیخ ولی الدین عطار نیشابوری پادشاہ اولیاء تھے گزمندہ تھے تین رات اور تین دنوں کو میزبانی کیا انہوں کے اسرارنامہ اپنے اسرارناموں کو حضرت شیخ بہاءالدین ولد کو دے دیا کہ جلالدین کو دے دیں اپنے اسرارناموں کا حضرت شیخ جلالدین رومی مولانا روم صاحب مسیح شریف کو عنایت فرمایا انہوں نے فرمایا این سوخته کیا فرمایا این سوخته آتش در سوختمان عالم خواهد زد سبحان یعنی جلاوا کوی سوختمان عالم کے پر آگ لگا دیتے ہیں
آئندہ کے لیے اس کا کچھ بھی نہیں تھا نہیں اور وہاں سے حضرت مولانا مبارک تشریف لے گئے اپنے والد گرامی کے ساتھ قافلے خدا کے ساتھ قافلے اللہ کے ساتھ بغداد بغداد نے نہیں ٹھہرا بغداد سے لارندہ لارندے ترکیہ سے حج کی حج کے واپسی پہ اللہ دین کے عباد سلجوقی بادشاہ روم ان کو دعوت کیا خدا دوست آپ تشریف لائیں کونے پہ آپ مرکز بنا دیں حضرت بہاء الدین والا تشریف لایا کونے پہ لیکن سارے مارخین لکھتے ہیں شمس الدین افلاکی بھی مارخین بھی لکھتے ہیں کہ حضرت سلطان العلماء پدر مولانا جب علاء الدین کے غبات سے ملتے تھے اور لکڑی کی سر کا ایسے کیا ہاتھ نہیں دیا ان کو مانا آتے تب فقیر درویشی کے واسطے جی پھر ان کو وہاں پہ ٹھہرایا کچھ سال بہاء الدین والا زندہ تھے انہوں نے فرمایا جلال الدین تم کو میرے خلیفہ برہان الدین ماغرب ترمذی آتے ہیں ترمذی مولانا سے آپ کو تربیت دیتے ہیں سلسلے کوبراوی میں وہ تشریف لایا برہان الدین ماغرب ترمذی قرآن پہ وصال فرمائے برہان الدین ماغرب ترمذی قیصری ان کے مزار میں گیا ہوں ترکیہ کے ایک مشہور شہر کیا نام اس کا قیصری ہے قیصری کے اندر حضرت برہان الدین ماغرب ترمذی کا مزار ہے کچھ تربیت دیا تربیت کیا مولانا بنگی بڑی علم فقہ و حدیث و تفسیر نزول حدیث کو پڑھاتے تھے پونے میں ایک مرتبہ ایک درویش خدا اس طرف سے آ گئی اور سوال کیا کہ مولانا محمد بزرگ تھا یا بایزید انہوں نے کہا کیا کہتے ہو بھائی انہوں نے فرمایا محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ روح بزرگ تھا ہے کیوں بایزید فرماتے ہیں سبحان معظم شانی اور محمد فرماتے ہیں کہ انی لا استغفر اللہ کل یوم سبعین مرہ انہوں نے فرمایا بایزید نہر کی طرح کو آواز دیتے ہیں محمد سمندر کی طرح جتنی پانی زیادہ ہوتے آواز نہیں دیتے محمد کدھر بایزید کدھر پھر وہاں سے ان کو ملا اور ان کے ملنے سے چھ مہینہ ایک کمرہ میں البتہ نماز کو جماعت دینا پڑتی تھی واپس آتے تھے خلوت خانہ میں پھر پانی اور معقولات اور کھانا پینا آتے تھے ان کو گھر سے پھر خلوت چھ مہینے اور ایک روایت شمس الدین افلاکی فرماتے ہیں کہ دو سال چھ سو بتالیس ہجری سنہ کی بات ہے حضرت مولانا کا عمر اٹھتیس سال اور اسی عمر میں اس کو ملا ان کو ملا پلٹ پلٹ گیا ان کی ساری زندگی ان کا ہوا اور مولانا دس خان سے مولانا روم بن گئی سر تصویر صاحب حسنی صاحب معافی صاحب وفات چھ سو بہتر ہے وسال مبارک اس وقت اور کونیا شریف ان کے مزار مبارک ان کے ساتھ ان کے والد ہیں ان کے ساتھ شمس الدین افلاکی اسلام الدین چلپی ہے سعدین کونیا یہ سارے مزارت ان کے ایک گنبد کے نیچے ہیں ان کے بعد سلسلہ علی مبارک مولوی ہے ان کے سلطان ولد بہاء الدین ولد ان کے ساتھ زیادہ کمیلی ان کے بعد ابھی تک سلسلہ مولوی بعد ان کے اولاد میں مولانا صاحب سے چار کتاب باقی رہا چار کتاب ایک مثنوی کلیات کبیر فی معافی اور نقطہ وقت کتنی چار کتاب اور مولانا ہے بلخی رومی بلخی اس لیے کہ بلخی مطلب ہوا رومی سے ایک رومی وفات پایا ٹھیک ہے کہاں تھا چائے لا رہے ہیں سو جانے والا چائے لا رہے ہوں سو جو مل یا نہیں ملے ماشاء اللہ میرا نام مدثر ہے میں چنیوٹ سے حاضر ہوا ہوں چنیوٹ یہاں سے پونے 200 کلومیٹر دور ہے وہاں سے تو مزدل نزدیک تو مجھے سعادت حاصل ہوئی آپ کی حاضری کی تو میری خواہش اور آپ سے درخواست ہے کہ آپ میرے لیے اور میری اہلیہ رفعت فاطمہ ان کا نام ہے وہ کچھ بیمار ہے
ذرا دعا فرمائیے گا اللہم اپنے دل میں اشفی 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 یہ خواتین جو یہاں بیٹھے ہیں میں ان سے بہت شکر گزار ہوں کیونکہ خدا کے راستے اور شیروں کے رنگ نرمادہ نہیں پہچانتے خدا کے راستے پہ خواتین کو بھی صحیح سیٹ ہے سیدہ تماشی صدیقہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے حدیث روایت فرماتی ہے حضرت رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ عائشہ صدیقہ سے اپنی دین کے تیسرا حصہ اپنی دین کو عائشہ صدیقہ سے حاصل کر مصیبت سے دیکھیں حضرت زینب کبریٰ جو مارکی کربلا کا رئیس ہے اگر نہ ہوتا حضرت محسن صاحب کو بالکل کوئی رونق اور کوئی ان کا نام و نشان نہیں تھا اگر زینب کبریٰ نہ ہوتی پھر حضرت محسن اسی کے ٹائم پہ آ جائیں حضرت رابع بصری ہے بڑی بزرگوار شخصیت ہے کہ تابعین تبع تابعین سے ہیں حضرت محسن رضی اللہ عنہ سے اتنی محبت رکھتے تھے سبحان اللہ ان کے بعد پھر حضرت فاطمہ بلخیہ ہے حضرت شیخ محمد خضری کے گھر والی مغاں قطبیت تھی ان کی جی ان خواتین کو جلدی خدا تعالیٰ مل جائے گی خواتین تھوڑا سے حجاب کریں اور تھوڑا سے نمازی پر پوان رہیں اور تھوڑا سے خدا سے ڈریں اور جلدی خدا تعالیٰ کو مل جائے گی کیونکہ ان کے احساسات عواطف باریک ہیں اور جلدی ان کو خدا تعالیٰ رقع دیتے ہیں یہ نہیں کہ خدا تعالیٰ مرد لوگوں کو ٹھیکیدار بنا دیا ہر جگہ پہ خواتین کی جگہ خواتین کا بھی جگہ ہے عرفان اسلامی میں لادی سے تفسیر اسلامی میں تصور سلی گیری میں اور عمر سلسل میں بھی بہت خواتین گزشرات دو خواتین بیعت کیا نہیں میری خوشی ہوئی عاشقان خدا کو دیکھ کر رہا ایک کا چہرہ مخصوص رنگ رکھتے ہیں مخصوص نمائش نمائش فرنگ سواوت اسلامی کو نمائش دیتے ہیں یا دیکھو ضرور ایک سوال کر سکتا ہوں دس سوال کر سکتا ہوں آپ یہ جو لفظ مراقبہ کے کس طرح تشریح کریں گے چشتیہ میں میں اسے تشریح کرتا ہوں جیسے ہمارے مشائخ چشتی تشریح کیا جی سید محمد کسی دراز حسینی رضی اللہ عنہ صفحہ چودہویں میں بیان فرماتے ہیں کتاب خاتمہ پہ خاتمہ ان کے کتاب مشہور ہے خاتمہ بیان فرماتے کہ مراقبہ رقبہ سے ہوتے ہیں رقبہ گردن کو کہتے ہیں عربی میں ٹھیک ہے گردن ٹھیک ہے مراقبہ یعنی انسان گردن کو ایسی کرے جیسے جو مثال دیتے ہیں جیسے جو اونٹ کو سوار ہوتے ہیں گردن کے اوپر گردن اونٹ کا ایسی ایسی نہیں ہل جاتی اور دوسرا مثال دیتے جیسے جو بلی ہے چوہوں کی طرف جب شکار کرنے لگتے ہیں اس کے سارے بال بھی حرکت نہیں کرتے اور چوہوں کی شکار کی طرف ہے اسی طرح حسین فرماتے ہیں سوئی کو ہونا چاہیے کہ ایسی جیسی جو بلی شکار کی طرف مصروف ہے وہ بھی شکار حق کی طرف ایسی مصروف رہے تمرکز غوا کو سارے اپنے شکار کی طرف کریں اس کو مراقبہ کہتے ہیں چائے پیش کرتی ہے آپ مراقبہ سے پوچھتی ہے چائے پیش کرتی ہو جی مراقبہ سے پوچھتی ہے چائے پیش کرتی ہو بیٹھو بیٹھو چائے مراقبہ چائے سے اوپر ہے لیل افکار لیزت نہ لیسے لیل اسکار اور مراقبہ سے تل چیئے اکتیس قسم ہے اکتیس قسم مراقبہ ہے مراقب جمال ہے مراقب جلال ہے مراقب سما ہے مراقب حمد ہے مراقب ثنا ہے مراقب الہی ہے مراقب ذاتی ہے مراقب صفاتی ہے مراقب اسماعی ہے مراقب حال ہے مراقب دسکرت ہے مراقب قانو ہے مراقب حدیہ ہے مراقب چشتیہ ہے الآخر ہر مراقب ٹائم مخصوص ہے لیکن سب سے بہتر مراقب محمدی ہے جس کا کیفیت یہ کہ آنکھوں کو بند کر کے صوفی اپنی سینے کی طرف دو انگلی سینہ کے نیچے دل سناوری کو نظر رکھ لیں اور خیال کریں کہ اس کے اندر اللہ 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 لفظ مبارک اللہ قرآن پہ نقش کریں اور سارے حواس کو اس کی طرح کس کریں وہی مراقبہ جلدی پھول جاتی ہے انسان کو وہ تعالیٰ کی طرح
مولانا جلدی سارے پہنچا دیتے ہیں آپ کو کیا حال ہے؟ آپ کی دعا چاہیے اللہ کا بہت شکریہ نور آپ چائے پیش کریں جی مراد اگر چائے پیش کریں آپ اس رستے میں اگر نہ ہوتے تو یہاں نہیں آتے آپ اس رستے میں ہے کس نے یہاں پہ آیا ہے مولانا کی طرح سے میں جواب دیتا ہوں آپ کو سنو مولانا فرماتے ہیں کہ نوریان میں نوریان رہ طالب ہیں نوریان میں نوریان رہ جذب ہیں نوری لوگ نوری لوگ کو طالب ہے آگ والا آگ والے لوگوں کو طالب ہے ٹھیک ہے سوال جواب کی پھر حق بات ہے حق بات نہیں کرتا ارشاد صاحب یہ جگہ چلاتے ہیں میرا نام ارشاد المجید ہے بس میں آپ سے درخواست کرتا ہوں میرے لیے دعا فرمائیں اس طرح کے مسائل ہیں کنفیوژن ہے روحانیت کے حوالے سے الگ الگ آپ لائن کو پکڑو جب آپ لائن کو پکڑتے ہو بجلی آتی ہے آدمی کیا ہے تمہارے دل میں بتلا دو آپ صابریہ میں بیٹھے ہیں اللہ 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 یہ ہمارے مریدین سے کیونکہ صابر لوگ ابھی مجھے حضرت منصور میاں کلی شریف مجھے دعوت دیا تھا جنوری فروری میں فروری میں آپ کے ساتھ تو ہم گئے تھے حضرت ابھی یاد آیا مجھے کلی شریف واپسی میں کتنے سجاد نشین ماں باپ کیا مجھے بیٹا بیٹا دیا وہ نظروں میں پیش کیا اور آپ لوگوں کو پانٹا پیش کیا سارے سواری میں تو بھول ہی گیا بالکل بالکل یاد آ گیا نصیحت فرمائیے ہم لوگ اپنا اپنے دین میں بہتری اپنے کے لیے کیسے پیدا کر سکتے ہیں میں اکتوبر میں موجود تھا انڈیا کے امرتسر میں ایک کانفرنس تھا عالمی کانفرنس وہاں پہ میں نے کہا کہ تم لوگ سب صوفی گیری سے نعرہ لگاتے ہو آج سے کل تک آپ حلوہ حلوہ کہہ دو اصل اصل کہہ دو منہ کے مٹھاس نہیں آتا سویگیری کو نام و نشان بھی ایسے ہیں سویگیری کا دو پہلو ایک پہلو عمل ایک پہلو علم رکھ رہے ہیں عمل آتے ہیں عمل پھر عمل بھی کافی نہیں عمل کے ساتھ اگر اخلاص نہ ہو شیطان کو بھی علم تھا شیطان کو اخلاص نہیں تھا تو اگر نام سے گردن پر لگ گئی علم رکھیں اور اخلاص رکھیں خدا تعالیٰ آپ لوگوں کو ہر میدان میں کامیاب کرے گا مثلاً خدا تعالیٰ نے فرمایا نماز پڑھیں آسان کام ہے پانچ منٹ لگے گی ابھی نمازوں کو پڑھیں کہ شیعہ ہو اگر سنی فرق نہیں کرتے نمازوں کو پڑھیں نماز ہر گروپ کے اوپر فرض آئین ہے ہزار سفر میں نماز فرض ہے زمانہ کے تکلیف کی بغیر اور ہمیشہ انسان مسلمان کے اوپر حتی جب جات کے اوپر بھی فرض آئین ہے جس طرح جات پہ محسوس تھی آیا تھا کہ رسول اللہ اپنے صحابہ کو کچھ جگہوں پہ
رکھ لو پھر تم نماز پڑھو سب پھر بلاؤ پھر کہ کیا اندر بھی نماز نہیں ایسا نہیں تھا نماز ایک خط الہی ہے ایک موبائل خدا کے ساتھ حلوا لو کرنا ہے انسان اسے موبائل کو گم کرتے ہیں خدا کے ساتھ حلوا لو نہیں کرتے رابطہ نہیں کر سکتا رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے پھر حلوا لو کرنا حدیث پر عمل کرنا ہے اور درود پڑھنا نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے عشق رکھنا ہے بس یہ دونوں سے آپ عشق رکھیں میں خط دیتا ہوں آپ لوگوں کو یقین دلاتا ہوں کہ ان شاء اللہ زندگی کے ہر میدان میں آوار ہو جاتے ہیں اور فیصلہ آتے ہیں اور کامیاب ہوتے ہیں خدا سے رابطہ اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت جتنی بھی فلسفے ہیں چشتی ہے بادی ہے مچمندی ہے سولودی ہے کبروی ہے فردوسی ہے شاذلی ہے جو بھی ہے سارے کی یہ ہے خدا سے محبت اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے رابطہ خلاص خدا سے رابطہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت یہ مغز اور نچور ہے الحمدللہ مولانا سے مبارک تصویر ہے شملہ کو تھوڑا سا اوپر تھوڑا سا نیچے کر لیتی تو مولانا سے کی طبیعت پہ بیٹھا تھا دعا کیجیے مجھے بلڈ پریشر بہت زیادہ رہ رہا ہے آج سے آپ نماز کو شروع کرو پریشر تو دیکھا آپ میں بالکل آپ خط دیتا ہوں پانچ ٹائم نماز کو پڑھو میں ان شاء اللہ دعا کروں گا بلڈ پریشر کو آج کے چیشٹے آپ کا علاقہ کون سا ہے جی میں لاہور سے ہوں لاہوری ہو جی بھی لاہوری مجھے محسوس ہوتا ہے کہ میرا دل صاف نہیں ہے یہ بھی خدا تعالیٰ کی ایک نعمت ہے نعمت ہے اس لیے انسان خدا تعالیٰ اپنی ناصفیت سے آنکھ دیکھتے دیتے ہیں آنکھ رکھنے کو آپ غنیمت سمجھیں اگر آپ ابھی اس حالت میں ہوتے کہ میرے سارے پروگرام خیر خیریت تو خدا کی دشمنی تھا خدا کی دوسری آپ کے لیے یہی ہے کہ آپ خیال کرتے کہ میرے دل کچھ صاف ہے کچھ صاف نہیں ہے سارے دل کو صاف کرنے کے لیے تو آپ کبھی کبھی تلاوت کریں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر درود پڑھیں اور خیرات دے دیں اگر دسترسی ہو مسکینوں غریبوں کو بس خدا تعالیٰ سارے کچھ صاف کریں یہی رستہ ہے میرے کاٹے میری ڈیوٹی ختم ہو گئی ہمارے پاس اگر وہ دے سکتی ہوں سر کو اس دفتر کو میں نے دیا تیمور صاحب کو پھر آپ اس دفتر کا جو انچارج اور معاون و معاونین ہیں سب کا نام اور نشان اور موبائل اور پوبائل سب کو لکھ لیں کسی سے تاکہ رابطہ رہے انشاءاللہ جی صابری صاحب سے بھی Mm-hmm.
कार्ड आपका इस अदारे के वाले से होती है इस वाले से तो नहीं है नंबर तो आपका है कार्ड में भी और इदारे के बारे में सब कुछ हमारी वेबसाइट पे है सही आपको मैं वो उसका एड्रेस भेज दूंगा अगर अगली बार जब आए तो वो फिरोजपुर रोड आई वुड लाइक टू टेक मैं बताता हूँ जो अगली दफा आपका जब आना हो तो हम पहले से अगर पता चल जाए तो एक इदारा सा बना रहे वहाँ पे दोस्त हमारे तो वहाँ पे जैसे खानकाही जैसे आप कह रहे थे ना कि वहाँ पे रहने का भी इंतजाम है पढ़ाने का भी इंतजाम है तो इसी तरह के उलूम और फनून इधर होंगे महाफिल जिक्र भी होंगी उम्मीद है हमें आप मिले थे वो आसिम महावी साहब से जी जी हमारे सिलसिले के जी वो भी उसमें शामिल है हमारे साथ फिरोजपुर रोड वो फिरोजपुर रोड पे है मॉडल टाउन से कोई 20 मिनट और जाए मेन फिरोजपुर रोड कसूर की तरफ जो जा रही काना नो किस नाम से है वो अभी तो अब बन रहा है अच्छा बन रहा है हस्तनिष्ठ हस्तनिष्ठ ये मौलाना रूम के घर से लिया था हस्तनिष्ठ इन जहान है हस्तनिष्ठ अंधक अंधक इन जहान है हस्तनिष्ठ नीस्तान रफ्तन व हस्तान मीरसन वो गजल जो बड़ी खूबसूरत جان استرس تعالی و سالی که اندرونی معامله هست هست شیطانیت نیست الهیت هست لا اله هست الاله نیست لا اله هست جبروت نیست لاهوت هست عالم کائنات نیست عالم صفات هست عالم صفات نیست عالم اسما هست عالم برزخ نیست عالم وفا هست عالم جهان نیست عالم غیر جانیت هست آلام پناه نیست آلام بقا هست برعکس جو صوفیه نیست کہتے ہیں نیستی کی مراد هستی ہے هستی الهی ہے جو هست کہتے ہیں هستی هستی شیطانی ہے لفظ هستی کا معنی ہے تطلعاتی آنے آنا عربی کا معنی ہے میں وہ دو قسم میں ہیں نہ سمجھو خاک کا پتلا جمال کی بیا میں ہوں ازل کا ابتدا میں ہوں ابد کا انتہا میں ہوں وہ بھی میں ہے وہ میں ایک بیائی وہ ٹھیک ہے ایک میں ہے میں نفسانی شیطانی ہے اس میں کو نیست کریں وہ میں ہست ہوتے ہیں روان ہست تو نیست واہ واہ ٹھیک ہے بہت خوب اللہ جس سے اجازت دیتی ہے سب سے بڑی خوشی ہوئی عاشقوں کو میں میرا ہر ایک چہرہ سے محبت اور تجلیات طلب خدا طلب کر رہے ہیں حضور اس ادارے کے لیے بھی کوئی دعا خیر فرما دیجیے جو آئے ادارے کے لیے ہوئے تو ادارے کے لیے بھی ہے تو اللہ باقی نبی صلی اللہ علیہ وسلم ادارے کو سلامت رکھے اس ادارے کو کامیاب رکھو خدائی قوم کے لیے اور اسلامی قوم کے لیے اور الہی سبحانی رحمانی قوم کے لیے شیطانی اور نفسانی کاموں سے دور رکھو صلی اللہ تعالیٰ وسلم